बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइट न्यूज़ अलर्ट। मॉडल एवेन्यू बहावलपुर में 5 अफराद जिसमें के मियाँ बीवी और 3 उनके बच्चे शामिल थे, बड़ी ही बेदर्दी से उन्हें कत्ल किया गया था घर के अंदर। और पुलिस को पहले दिन से शुबा है कि ये खुदकशी नहीं है बल्कि ये प्री प्लान्ड मर्डर किए गए हैं। 13 अफराद को हिरासत में लिया गया है। क्या चीज़ें हैं इन्वेस्टिगेशन में सामने आई, आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। इसके साथ साथ काशिफ बलोच जो कि घर के सरबराह थे और इनको भी कत्ल किया गया, और सर में एक ऐसी जगह पे गोली लगी थी जिससे ये पुलिस को शुबा है कि ये खुदकशी नहीं बल्कि ये मर्डर किया गया है। और इनके लैपटॉप से क्या चीज़ें बाहर सामने आई हैं, और इसके साथ साथ इनके जो मोबाइल फ़ोन हैं काशिफ बलोच के और इनकी अहलिया और बच्चों के, उनमें क्या चीज़ें हैं जो पुलिस ने को लग रहा है कि कुछ ऐसे एविडेंस पुलिस के हाथ लग गए हैं कि जिससे ये चीज़ क्लियर हो सके कि ये कत्ल जो हैं ये किस बिहाफ पे किए गए हैं या इनके पीछे क्या मंसूबा था। इसके साथ साथ इनके घर जो काम करने के लिए एक मासी आती है, वो क्या बताती हैं कि इनके घर के अंदर क्या मामला चल रहे थे। उन्होंने भी पुलिस ने उनसे भी पूछगिछ की है। और साथ ही साथ जो सर में गोलियां मियाँ बीवी के जिस एंगल से लगी हुई हैं उनकी वजह से पुलिस चकरा के रह गई है, और अभी तक डॉक्टर्स और पुलिस एक पेज पे हैं। डॉक्टर्स का जिन्होंने पोस्टमार्टम किया उनका ये कहना है कि ये खुदकशी नहीं बल्कि ये मर्डर है, और पुलिस को भी ऐसा लगता है कि ये इस तरीके से ये सारा वकूआ बनाया गया है कि कातिल जो है वो बहुत शातिर है कि पता ना चल सके कि ये कत्ल कैसे किए गए हैं। तो ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या था जो कि मंगल के रोज़ पेश आया था। बहावलपुर में 40 साला काशिफ, 36 साला रूज, जहांजेब, अब्दुल्ला, अब्दुल वहाब और इनकी एक बेटी तस्मिया, ये एक घर में 5 अफराद मुर्दा हालत में, और जो तस्मिया थी वो बेहोश हालत में पाई गई थी। तस्मिया बेड के नीचे थी जब पुलिस वहां पे पहुंचती है, जिसकी उम्र 4 साल बताई जाती है। इस बच्ची का एक बयान भी सामने आया था जो कि मैंने गुज़श्ता वीडियो में आपके सामने रखा था, जिसमें कि बच्ची ने कहा कि जो काशिफ बलोच यानी उसका बाप था वो उनका गला दबा रहा था। बच्ची बहुत छोटी है इसलिए बयान जो है वो काफ़ी मशकूक था, तो जिसकी वजह से पुलिस अपने तौर पे इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। 13 अफराद को हिरासत में लिया गया है। ये वो लोग हैं जो कि कारोबार कर रहे थे काशिफ बलोच के साथ। काशिफ बलोच को कोई फाइनेंशियली इश्यूज़ भी नहीं थे क्योंकि उसका अपना एक पेट्रोल पंप और इसी तरह ज़रूरी अद्वियात का बहुत ही वसी कारोबार था। बताया यह जाता है कि काफ़ी लोग उसके साथ राब्ते में थे। गुज़श्ता 5-7 दिन से वो अपने काम पे भी प्रॉपर नहीं जा रहे थे, और लैपटॉप और मोबाइल में जिन लोगों से उनके मुख्तलिफ राब्ते हुए हैं उनको भी इन्वेस्टिगेशन में शामिल किया गया। और इनके एक भाई खुरम हैं जिन्होंने एक बयान भी दिया था जिस रोज़ ये वकूआ होता है। खुरम का ये कहना था कि काशिफ बलोच जो हैं उन्होंने कुछ मेडिसिन इस्तेमाल की हैं और काफ़ी अरसे से कर रहे थे। लोगों से पूछ के वो दवाइयाँ लेते थे डिप्रेशन की, कभी किसी डॉक्टर को नहीं दिखाया क्योंकि पुलिस ने कहा था कि कोई उनकी मेडिकल हिस्ट्री दिखाई जाए, कोई फाइल, कोई किस डॉक्टर को दिखा रहे थे। तो जिस पे उन्होंने कहा कि वो तो लोगों से पूछ के या वैसे ही कोई कहता था डिप्रेशन की दवाइयाँ लें तो वो ले लेते थे, बाज़ार वो ठीक नज़र आते थे, जो कि एक बहुत ही मशकूक बयान था कि एक ऐसा बंदा जिसके फाइनेंशियली हालात भी बहुत अच्छे हैं, एक पेट्रोल पंप है और इसके अलावा करोड़ों अरबों का बिजनेस है, और उसने किसी डॉक्टर को दिखाए बगैर लोगों से पूछ के वो डिप्रेशन की दवाइयाँ ले रहा है। तो खुरम को भी अब शामिल तफ्तीश किया गया है, यानी पूछगिछ की जा रही है। और इसी तरह वो लोग जिनके साथ लेन देन का मामला था, 30 करोड़ रुपए का मामला सामने आ रहा है कि लोगों से उन्होंने लोन वगैरह कर्जे की मद में ले रखा था 30 करोड़ के करीब, और ये दवाइयों का जो ये ज़रूरी अद्वियात हैं इनका काम वो करते थे, मेडिसिन का। तो अब ये लोग जो हैं, कुछ लोगों को उन्होंने पैसे देने थे, कुछ लोगों से पैसे लेने थे। तो ये वो लोग हैं जिनको अब इन्वेस्टिगेशन में शामिल किया गया, पूछगिछ की जा रही है। इसके साथ साथ 3 दिसंबर को घर में ये 5 लाशें मिली थी, बच्ची जिंदा थी
اور اس روز بچے سٹی سکول نہیں گئے تھے. یہ جو بچے ہیں یہ اچھے سکول میں یعنی سٹی سکول میں پڑھتے تھے. گھر بھی ان کا بہت اچھی جگہ پہ سوسائٹی میں ہے اور پیسے کی ریل پیل ہے, کوئی ایسے فائنینشیل ایشو نہیں ہے. ان کی جو گھر کام والی ماسی آتی ہیں ان کو بھی پولیس نے پوچھ گچھ کی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ کافی عرصے سے وہ ان کے گھر میں کام وغیرہ کر رہی ہیں, کبھی بھی دونوں میاں بیوی کی کسی بات پہ انہوں نے لڑائی جھگڑا ہوتے نہیں دیکھا. بہت ہی دونوں ملنسار تھے میاں بیوی. ان کا کہنا بڑے اچھے طریقے سے خوش اسلوبی سے رہ رہے تھے, بچوں کی بہت کیئر کرتے تھے. بچوں کا کاشف بلوچ جو ہیں وہ خاتون کا بتانا ہے جو کہ ان کے گھر کام کرتی کہ بڑا وہ خیال رکھتے تھے. بچوں کو خود سکول چھوڑ کے آتے تھے, لے کے آتے تھے. پھر ایسا کیا ہوا کہ کاشف بلوچ نے جو کہ اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں ان کو بھی قتل کر دیا. اور جو رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی وہ یہی ہے کہ جیسے کاشف بلوچ نے سب کو نشہ پلایا ہے, اس کے بعد گلے دبائے ہیں, اور جو لوگ گلا دبانے سے نہیں مر سکے ان کو پھر گولیاں مار دی گئی. لیکن سوال یہ ہے جو کہ پولیس کا ابھی تک ایک جگہ پہ جواب نہیں پولیس کو بھی مل رہا. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جس اینگل سے گولیاں سر میں لگی ہیں میاں بیوی کے وہ خودکشی نہیں ہے. یعنی کاشف بلوچ کے سر میں جو گولی لگی ہے نا وہ کوئی بھی پرسن خود سے پسٹل سے سر میں اس اینگل سے گولی نہیں مار سکتا. خون بھی موجود نہیں تھا فرش پہ اور بیڈ پہ سب کی لاشیں پڑی ہوئی تھی. اور بڑا ہی یہ مسٹیریس مشکوک ابھی تک معاملہ ہے. اور مسٹیریس مسئلہ ہے تو پولیس نے ابھی تک اس حوالے سے یہ اناؤنس نہیں کیا کہ یہ خودکشی ہے, بلکہ 13 لوگوں کو حراست میں لے کے ان کو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے, پوچھ گچھ کی جا رہی ہے. تمام معاملات کا جائزہ لیا جا رہا ہے کہ کوئی ایسا کوئی مالی مشکلات نہیں تھی. لیکن یہ جو 30 کروڑ روپے کا معاملہ اب ان کے کچھ جن لوگوں کو حراست میں لیا گیا وہ بتا رہے ہیں کہ ڈیفالٹ کا معاملہ چل رہا تھا, کہ انہوں نے لوگوں سے قرض لے رکھا تھا اور یہ جو زرعی ادویات ہیں ان کا کام کرتے تھے. تو اس وجہ سے لوگ ان سے پیسے وغیرہ مانگتے تھے, مطالبہ کرتے تھے, وہ واپس نہیں کر پا رہے تھے. کیا انہوں نے اس وجہ سے سب کو مار دیا اور اپنی زندگی کا بھی خاتمہ کر لیا. اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں گلے دبا کر, ان کے جو بازو ہیں ہاتھ ہیں ان کے اوپر خراشیں تھی بہت زیادہ, دانتوں سے کاٹا ہوا تھا. ایک پسٹل بھی کمرے میں جائے وقوع پہ موجود تھا. لیکن سوال پھر وہی ہے کہ جو کاشف ہے اس کے سر میں جو گولی لگی ہے پولیس کو لگتا ہے کہ یہ خودکشی کا واقعہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے. اصل میں یہ جو واقعہ ہے یہ مرڈر کیے گئے ہیں, بڑا ہی پلان کر کے یہ سب کیا گیا ہے. گولی جو سر میں لگی وہ پوائنٹ بلینک رینج سے لگی ہے, گھٹنوں کے بل بٹھا کے جیسے سر کے مڈ میں گولی ماری جاتی ہے. تو خودکشی میں انسان اپنے آپ کو اس اینگل سے ہٹ نہیں کر سکتا. اور سگریٹ بہت زیادہ اس کمرے میں پیے گئے تھے. جائے وقوع سے جو پسٹل ملا ہے اس پہ کاشف کے فنگر پرنٹ بھی ملے. اور اسی طرح جو خرم ہے کاشف کا بھائی, ان کا کہنا ہے کہ منگل کی رات کاشف نے ہمیں کافی کالز کی, میں اٹینڈ نہیں کر سکا, میں بیزی تھا. اور اگلے دن جب میں نے رابطہ کیا تو پھر پتہ چلا کہ جب ہم یہاں آئے تو یہ سب لوگ اس طریقے سے اس حالت میں ہمیں ملے ہیں. اور کاشف کی اس جس طریقے سے یہ 5 ایک گھر میں سے جنازے اٹھے ہیں تو ان کی جو والدہ تھی وہ پہلے ہی علیل تھی, ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہے صدمے سے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ڈپریشن کی گولیوں والا جو معاملہ ہے یہ ابھی تک بڑا مشکوک ہے. پولیس ان کے بھائی سے کہہ رہی ہے کہ نسخہ وغیرہ لا کے دکھائیں جو وہ دوائیاں استعمال کرتے تھے, کیونکہ دوائیوں کے پتے بھی وہاں سے بکھرے ملے تھے. لیکن ابھی تک کوئی نسخہ نہیں ملا کہ کاشف جو ہے وہ کسی ڈاکٹر کو دکھا کے یہ نسخہ وغیرہ استعمال کرتے تھے اور کس طریقے سے یہ سارا معاملہ ہوا ہے. ابھی اس کے اوپر 13 افراد کو حراست میں لے کے انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے, پوچھ گچھ کی جا رہی ہے. لگ رہا ہے کہ اگلے 72 گھنٹوں میں پولیس, کیونکہ فرینزک کی رپورٹ بھی آ جائے گی, فنگر پرنٹس کا بھی پتہ چل جائے گا, اور ایک چیز کلیئر ہو جائے گی کہ یہ جو قتل ہیں یہ فنگر پرنٹس سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں کہ کیا واقعی ہی وہ کاشف کے ہی فنگر پرنٹس ہیں یا کہ اس پورے وقوع کو بنانے کی کوشش کی گئی ہے, کیونکہ اور بھی کافی ایویڈنس جائے وقوع سے کلیکٹ کیے گئے ہیں جو کہ فرینزک میں ہی کلیئر ہوں گے کہ اصل حقائق اس کے کیا ہیں. مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریے, لائک کریے, بیل آئیکن کو پریس کریے تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں.